अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द प्रोग्राम करंट अफेयर स्पेशल शो के साथ मैं हूं आपकी मेजबान नताशा हसीब कराची मरकज से। नाज़रीन, मेरा घर मेरी जन्नत आप पीटीवी पे लाइव ट्रांसमिशन देख रहे हैं और मकसद यही है बताने का कि घर में रहिए, महफूज रहिए, क्योंकि जितना हम गैदरिंग्स या जितना हम सोशल गैदरिंग्स अटेंड करेंगे उतना ही हमारे लिए मसाइल पैदा होंगे, क्योंकि ये वो दुश्मन है, ये वायरस इस तरीके का है जो हमें नजर नहीं आ रहा और इससे हमें लड़ना भी है और डरना नहीं है। तो इसी वजह से हमें डिस्टेंट रहना पड़ेगा। एक घर के एक शख्स को बाहर जाना पड़ता है, जाहिर सी बात है, जरूरियात हैं, जरूरियात जिंदगी है और उनको भी मेंटेन करना पड़ता है। हम जाएंगे बाहर, लेकिन अगर वही सेफ्टी मेजर्स लेंगे, मास्क जो है वो आप पहने और सैनिटाइजर अप्लाई करें थोड़ी थोड़ी देर बाद, और या फिर अगर घर में हैं तो हाथ धो लीजिए, तो ये ज्यादा जरूरी है। बच्चे हैं तो उनका खुसूसी तौर पर ख्याल रखिए, क्योंकि फ्लू तो वैसे भी जो है वो वायरल होता है और लोगों को लग जाता है, लेकिन अब ये कोविड-19 ये जानलेवा भी है कुछ लोगों के लिए जिनका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग नहीं है, और जिनका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग है उन्हें पता नहीं है कि वो कितने लोगों को जाके इन्फेक्ट कर जो है वो इन्फेक्शन डाइवर्ट कर देते हैं या फिर वो किसी को कन्वर्ट कर देते हैं। तो ये अभी कुछ वाज़ेह तौर पे इसकी कोई थ्योरी नहीं आई है, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम ऐसी डिजीज आई है जिसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया है, पूरी दुनिया को यरकमाल बना लिया है। इकोनॉमी साइड पे देखें तो यहाँ भी हमें बहुत सारे हर्डल्स ऑब्स्टेकल्स नजर आते हैं, क्योंकि इससे जितनी ज्यादा इकोनॉमी हर्ट हुई है उसने भी पूरी दुनिया को हिला दिया है। एक तो डिजीज इटसेल्फ बहुत ज्यादा जो है वो हमें हमारे विल पावर को जो है वो वीक कर रही है। पूरी दुनिया में इसका जो है वो एक हम कहेंगे कि नेगेटिविटी फैल रही है, और पूरी दुनिया में इस नेगेटिविटी की वजह से साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स भी क्रिएट हो रहे हैं। साइकोलॉजिकल इस वजह से कि जब किसी चीज के बारे में पता नहीं हो तो डिफरेंट स्कूल्स ऑफ थॉट जन्म लेते हैं, और उस के जन्म लेने के बावजूद जो है वो डिफरेंट हमारे पास कोई थ्योरीज नहीं होती जिसको हम कहें कि ये गलत है या सही है। तो सही और गलत में फर्क करना भी बहुत मुश्किल हो गया है। ये तमाम चीजें आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। हमारे साथ बहुत एक्सक्लूसिव पैनल मौजूद है। सबसे पहले डॉक्टर शोभा लक्ष्मी साहिबा, उनको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। ये इंटरनल मेडिसिन स्पेशलिस्ट हैं और एडल्ट्स को जो है वो फोकस रखती हैं। डेली बेसिस पे पेशेंट्स देख रही हैं, कौन से पेशेंट्स इनके पास आ रहे हैं और कितने ज्यादा जो है वो सिवियर कंडीशन है, क्या उनके सिम्टम्स हैं। आज के प्रोग्राम में इनसे बात करने की कोशिश करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे। लेफ्ट जानिब हमारे बैठे हैं डॉक्टर इब्राहिम यूसुफ साहब, उनको वेलकम करते हैं। आप जनरल फिजिशियन हैं, चाइल्डहुड इलनेस को ज्यादा जो है वो देखते हैं, पीडियाट्रिक कंसल्टेंट भी हैं, और इसके साथ साथ आप मास्टर ट्रेनर भी हैं। तो ये भी तमाम चीजें आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे कि बच्चों के हवाले से क्या मसाइल जो है वो आजकल जन्म ले रहे हैं, और इसके साथ साथ जो ये कोविड-19 ट्रांसफर हो रहा है तो ये बच्चों के लिए कितना ज्यादा जो है वो एक नेगेटिव इम्पैक्ट पैदा कर रहा है। स्कूल्स पे क्या जो है वो इसका असर होगा, क्योंकि 2 महीने की ऑलरेडी सिंध में ऑफ दे दी गई है, तो उसके बाद क्या इश्यूज होते हैं, ये भी तमाम चीजें आज के प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे। और इसके साथ साथ हमारे पास सोशल सर्विस प्रोवाइडर भी मौजूद हैं, उनको वेलकम करते हैं। आप साकिब जीशान साहब, आप प्रेसिडेंट हैं कराची वेलफेयर सोसाइटी के, उनको वेलकम करते हैं। टीम कराची वेलफेयर सोसाइटी, वेलकम टू द शो सर। सबसे पहले आगाज करूंगी डॉक्टर शोभा से, और उनसे जानने की कोशिश करूंगी कि कौन से पेशेंट हैं जो डेली बेसिस पे आ रहे हैं, और वो कि इतने ज्यादा एक कंडीशन उनकी खराब होती है जब वो आते हैं, क्या आजकल जो है वो रेशियो चल रहा है। डॉक्टर साहब बताइए। तो फर्स्ट केस जो कोरोना का हुआ तो वो हुआ हमारे पास 28 फरवरी के में हुआ। उसके बाद उसकी फैमिली को हमने स्क्रीन किया। जो फर्स्ट पॉजिटिव केस हमने अपने हॉस्पिटल में एडमिट किया था दैट वाज ऑन 8 मार्च। लेकिन उसके बाद जब हम आगे बढ़ते गए तो इट हैज ऑलमोस्ट बीन मोर देन अ मंथ। अब हम अगर हमारे पास जो केसेस आते हैं वो यूजुअली ये है कि हम 100 प्लस सैंपल्स टेस्ट करते हैं, जिसमें से 15 to 20 हमारे पास पॉजिटिव आ रहे होते हैं। उसमें से सबसे ज्यादा अफेक्टेड होते हैं वो होते हैं तो जिनके घर में कोई पॉजिटिव हो और उसके बाद उनका कोई क्लोज कांटेक्ट हो वो पॉजिटिव होता है, वो जो रिलीजियस गैदरिंग्स में हो, या फिर बहुत सारे केसेस ऐसे आ रहे हैं जो कि अनएक्सप्लेन निमोनिया के साथ आते हैं। जब वो हमें इमरजेंसी में आते हैं और हम उनका टेस्ट कराते हैं तो पॉजिटिव आ जाता है। हेल्थ केयर वर्कर्स भी हमारे पास आते हैं। बहुत सारे लोग 90% लोग पेशेंट्स हमारे पास ऐसे भी होते हैं जिनको बहुत ही माइल्ड से सिम्टम्स होते हैं या एसिम्प्टोमेटिक होते हैं, कि गले में खराश हो गई या हल्की खांसी हो गई या बुखार हुआ जो कि 100 तक रहा और 48 आवर्स में वो रिजॉल्व हो गया। तो ऐसे भी लोग हमारे पास आ रहे हैं। जब हम उनको टेस्ट करें तो दे टर्न आउट टू बी पॉजिटिव। तो मैं ये कहूंगी कि रेशियो नंबर ऑफ पेशेंट्स आर एक्चुअली इंक्रीजिंग। हमारे पास सिवियर केसेस भी, क्योंकि नंबर ओवरऑल बढ़ रहा है तो जाहिर उसकी वजह से हमारे पास सिवियर केसेस भी ज्यादा आ रहे हैं। तो पहले हमारे पास 3-4 दिन में एक आता था, अब डेली हमारे पास 3 से 4 ऐसे केसेस आ रहे हैं जो कि
بہت سیویئر نمونیا کے ساتھ آ رہے ہیں, بہت ہی سکھ ہیں, اور جب تک وہ ہماری ایمرجنسی میں آتے ہیں اور ہم ٹیسٹنگ کرتے ہیں, رات تک ان کی ڈیتھ بھی ہو جاتی ہے یا وہ آئی سی یو میں لینڈ کر جاتے ہیں اور انٹیوبیٹ بھی ہو جاتے ہیں. سیویئر کنڈیشن میں آتے ہیں یا پھر وہ مائنر فلو میں آ جاتے ہیں کچھ پیشنٹ؟ میں نے کہا نا ورائٹی ہے, تو لائک ہمارے پاس 3 to 5% پیشنٹ ایسے ہیں جو بہت سک آتے ہیں, 95% ہمارے پاس بہت مائلڈلی سک آتے ہیں. اگر کسی کو مائنر سا فلو ہو تو اسے فوراً آنا چاہیے ہاسپٹل, ویٹ نہیں کرنا چاہیے؟ آئی تھنک کہ اگر کسی کو مائنر سا فلو بھی ہے یا لو گریڈ فیور بھی ہے یا کھانسی ہلکی سی بھی ہو رہی ہے, تو بہتر تو یہ ہے کہ سب سے پہلے تو وہ اپنے آپ کو آئسولیٹ کر لے, اپنے آپ کو, وہ ایک سسپیکٹ ہے جس کو ہم کہتے ہیں کوارنٹین ہونا, وہ اپنے آپ کو الگ کر لے اور ایک ماسک کا استعمال کرے, ہینڈ ہائیجین کرے. اس کے بعد جہاں بھی آپ کی ٹیسٹنگ فیسلٹی ہے آپ کے علاقے میں, کراچی میں 5-6 سینٹرز ہیں اور اب وائڈ اسپریڈ گورنمنٹ اس کو کٹس بھی پرووائڈ کر دی ہے, ٹیسٹنگ کیپیسٹی بھی ہماری بڑھ گئی ہے. تو آپ ایسے سینٹر میں ہیں جہاں پہ ڈاکٹر آپ کو ایویلویٹ کرے گا, اور اگر اس کو ذرا سا بھی خدشہ ہوگا تو وہ آپ کا ایک ٹیسٹ کر دے گا. جو لیکن میں یہ ایک ٹیسٹ پہ بھی آپ 100% یہ نہیں کر سکتے کہ یہ پازیٹیو ہے یا نیگیٹو ہے. آئیڈیل سرکمسٹانسز میں 2 PCR بیسڈ ٹیسٹ پہ آپ کہتے ہیں کہ یہ پازیٹیو ہے یا نیگیٹو ہے. تو ہم یوزلی اپنے سیٹنگز میں ایک ہی ٹیسٹ کرتے ہیں, لیکن اسٹل اگر کسی کو ہلکا سا بھی بخار, کھانسی یا اس قسم کی کیفیت ہے تو وہ اپنے آپ کو آئسولیٹ ضرور کر دے. اور یہی مقصد تھا لاک ڈاؤن کا, اور یہی مقصد تھا آپ کے جو گورنمنٹ نے آپ کو لاک ڈاؤن کیا اور کرفیو لگا, ریسٹرکشنز کی, تاکہ جو مائلڈلی سمپٹومیٹک کیسز ہیں جن کو کوئی خدشہ بھی نہیں ہے وہ اپنے گھر تک محدود رہیں اور اپنی یہ ڈیزیز دوسروں کو اسپریڈ نہ کریں. دوسری بات یہ کہ میں اب بھی کہوں گی کہ اگر لاک ڈاؤن ریلیکس ہو بھی گیا ہے, بہت ساری چیزیں لوگ باہر گھوم رہے ہیں, پلیز ٹیک دس سیریسلی, ڈونٹ گو آؤٹ. اگر آپ گھر سے باہر نہ جائیں اگر آپ کو ضرورت نہیں ہے, بیکاز اسٹے ہوم اینڈ اسٹے سیف. مطلب دس از اکانومی, ہم ہوں گے, انسان صحیح ہوں گے, ہیلدی ہوں گے تو اکانومی بھی بوسٹ ہو جائے گی. ہمارا ہیلتھ کیئر سسٹم ہماری بہت لمیٹڈ کیپیسٹی ہے اس وقت بھی. ہم although government is increasing capacity, ہم نے کام جب شروع کیا تھا, مجھے یاد ہے جب ہم نے فیبری میں, تو we had 8 beds in the hospital dedicated to corona. Now ہم نے اپنی کیپیسٹی 50 بیڈس پہ کر لی ہے, جس میں 20 بیڈس ہمارے صرف آئی سی یو کے ہیں. بٹ اسٹل کبھی کبھی ہمارے پاس بیڈس فل آ جاتے ہیں, ہمارے پاس کیپیسٹی نہیں ہوتی ہے ان کو ڈیل کرنے کی. اور اگر آپ نے اس طرح سے احتیاط نہیں کی تو یہ پورے ہاسپٹلز آپ کے شہر کے اس کیپیسٹی کو, ہیلتھ کے اس برڈن کو ڈیل نہیں کر سکیں گے. کوئی میڈیسن کوئی کریٹ اس کے اوپر کام نہیں ہو رہا ہے بیکاز اٹس اے نیو وائرس. تو ٹرائلز چل رہے ہیں کلینکلی, بہت ساری دواؤں کو دیکھا گیا ہے. چائنیز ریسنٹلی ڈاؤ کی جانب سے دیکھا گیا, ڈاؤ میں بھی بیکاز سی ڈاؤ ایز اے یونیورسٹی, تو ہمارے وائس چانسلر کی طرف سے بھی ہمیں انسٹرکشن تھی. ہم خود بھی جو ایک گروپ آف ایکسپرٹس تھا, وہ چاہتے تھے کہ ہم اس فیلڈ میں کچھ لوگوں کی ہیلپ کریں, کچھ چیزیں, کچھ تھراپیز جو کہ ٹرائل بیسس پہ دنیا میں یوز ہو رہی ہیں, ہم بھی اس پہ کچھ کریں. تو اس پہ ہم نے دنیا میں پہلے بھی پیسو امیونائزیشن بہت ساری ڈیزیزز میں یوز ہوئی ہے. امیونوگلوبولنس بھی دیے گئے ہیں SARS-1 کے اگینسٹ, انفلوئنزا کے اگینسٹ, ریبیز, ہیپاٹائٹس بی. تو اس میں بھی کانسیپٹ یہ تھا کہ ہم لوگوں کو جو کہ ماڈریٹلی سیویئر ڈیزیز, یعنی جو نمونیا کے ساتھ ہمارے پاس پریزنٹ کر رہے ہیں اور بہت سک ہیں, ہم ان کو ایک امیونوگلوبولن, ان کی قوت مدافعت کو ایکسٹرنلی ہم امپروو کریں تاکہ وہ وینٹیلیٹر پہ جانے سے بچائیں, یا اگر وینٹیلیٹر پہ جائیں تو اور مزید خراب ہو, ان کی آکسیجن ریکوائرمنٹ کم ہو اور وہ بہتری وہ اس بیماری سے نکل آئیں. لیکن دس از اے ٹرائل میڈیسن. آئی ول اگین سے دس از ناٹ اے ویکسین, یہ ویکسین نہیں ہے, یہ ایک پروڈکٹ ہے جو کہ ہمارے پلازما میں وہ لوگ جن کو ڈیزیز ہوتی ہے جب وہ ریکور کر جاتے ہیں تو ان کی باڈی کا نیچرل امیون میکینزم اس کے اگینسٹ اینٹی باڈیز بناتا ہے. ہم نے ان اینٹی باڈیز کو پیوریفائی کر کے دیکھا, جب ہم نے اینیمل ٹیسٹنگ کی تو ہمیں کوئی ٹاکسیسٹی نہیں نظر آئی. ٹھیک ہے, کوئی اور سیفٹی میجرز جیسے کہ
स्टीम लेना या फिर अपने आप को कवर कर लेना, ये तमाम चीजें जिनको घर में हो गया उन्होंने अपने आप को क्वारंटीन कर लिया और इतना सिवियर नहीं हुआ है, उन्हें एक माइनर सर्व फ्लू था, तो फिर उसके बाद अगर वो अपने आप को क्वारंटीन कर गए हैं और क्वारंटीन आइसोलेशन एंड क्वारंटीन, क्वारंटीन जब आप सस्पेक्ट हैं, आपका डायग्नोसिस कंफर्म नहीं है, जैसे आप ट्रैवल करके आए, आपको क्लोज कॉन्टेक्ट हो गया है किसी के साथ और आपको माइल्ड से सिम्टम्स है लेकिन आपकी टेस्टिंग नहीं हुई है, तो दैट इज क्वारंटीन। आइसोलेशन इज जब आप कंफर्म कोविड के केस हैं, आपका पीसीआर पॉजिटिव आ गया है और अब आपका डायग्नोसिस कोविड है, तो वो जो उसको हम आइसोलेशन करते हैं। तो अब जो पॉजिटिव है, माइल्डली सिम्टम्स हैं, जो कि होम आइसोलेशन पे हैं, उनके जब तक बुखार बिल्कुल खत्म नहीं हो जाता, वो सिम्टम फ्री नहीं हो जाते, उनके 2 पीसीआर ऐसे 2 पीसीआर अगर नेगेटिव नहीं आते तब तक वो आइसोलेशन में रहेंगे। और अगर किसी का एक दफा पॉजिटिव आ जाता है तो फिर 7 दिन हम उसका रिपीट कराते हैं, फिर हर 5 दिन पे हम उसका रिपीट करा के देखते हैं कि वो नेगेटिव हुआ या नहीं हुआ। जब एक दफा नेगेटिव हो जाता है तो फिर हम 24 आवर्स में दोबारा रिपीट करा के देखते हैं। और इस अमल में 14 दिन नहीं, आई विल अगेन से 14 दिन नहीं, 3 हफ्ते से 4 हफ्ते भी लग सकते हैं। तो हाँ, और मंथ तो ये कहना कि बस आपको पॉजिटिव हो गया, आप 14 दिन घर में रहेंगे और 14 दिन स्ट्रेट, उसके बाद आप वापस जाके अपने काम कर सकते हैं, दैट इज ऑल्सो अ लॉन्ग लिस्ट। क्वारंटीन का मकसद ये था कि आप सस्पेक्ट हैं, आपकी टेस्टिंग नहीं हुई, लेकिन 14 दिन तक आपको सिम्टम्स आ सकते हैं जैसे बुखार, खांसी, जिस्म में दर्द, लेकिन अगर 14 दिन तक आपके सिम्टम्स नहीं आए तो आप क्वारंटीन से बाहर आ सकते हैं। आइसोलेशन अब आप कंफर्म केस हैं, आइसोलेशन जब तक आपका 2 पीसीआर नेगेटिव नहीं होते, तो आइसोलेशन 14 दिन में खत्म नहीं होती, आइसोलेशन 3 से 4 हफ्ते तक भी चली जाती है, 28 डेज तक भी। तो दिस इज द रीजन एंड दिस इज द डिफरेंस बिटवीन क्वारंटीन एंड आइसोलेशन। तो ये भी हमें जो है वो इस पर भी बोलेंगे, इसको वाज़ेह करना है और इस पर भी पॉइंट आउट करना है और इस पर भी फोकस करना है। जिशान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद बात करेंगे। डेली वेजेस का जिक्र किया, उन्होंने कहा कि इकोनॉमी अगर रहेगी तो ही, अगर इंसान रहेगा तो ही इकोनॉमी रहेगी, लेकिन वो जो डेली वेजेस हैं और एज ए सोशल सर्विस प्रोवाइडर आप कैसे देख रहे हैं कि जो डेली वेजेस हैं उनको क्या प्रॉब्लम लाहक हो सकती है, और अगर ये कोरोना से नहीं तो भूख से मर जाएंगे, तो क्या इनको आप जो है वो देख रहे हैं, किस तरीके से क्या मसाइल सामने आ रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया आपने इन्वाइट किया इस प्रोग्राम में। बेसिकली हमें पहले तो अपना सोशल फैब्रिक पूरा अंडरस्टैंड करना है। हमारा सोशल फैब्रिक बड़ा कॉम्प्लेक्स है। सिर्फ अगर हम कराची की बात करें तो कराची में तकरीबन 22 मिलियन प्लस की पॉपुलेशन है और इसमें तकरीबन 75 से 80% अफराद वो हैं जो कि दिहाड़ीदार मजदूर, जिनको आप कह सकते हैं डेली वेजर्स हैं, जो कि रोज कमाते हैं और रोज खाते हैं। अच्छा, उनका जाहिर सी बात है जितना भी निज़ाम जिंदगी मुंसलिक था वो उनकी जॉब्स के साथ, वो उनका पूरा जहां जहां वो काम कर रहे थे, ठेले वाले थे, डिफरेंट जगह आपकी लोकल ट्रांसपोर्ट में लोग इन्वॉल्व थे, डिफरेंट इंडस्ट्री के अंदर लोग काम कर रहे थे, वो तो समझें कि सारा निजाम जो है वो ग्राइंडिंग हॉल्ट पे आ गया। अब ऐसे लोग जिनको आपने अपने जरिया मार्च से दूर कर लिया, तो अब वो किसके आसरे पर है? अच्छा, अब जाहिर सी बात है हमारी हुकूमत वो अपने मेजर्स तो ले रही है और बहुत सारे रफाई इदारे इसके अंदर अपना रोल प्ले कर रहे हैं, लेकिन आप उसका क्वांटम देखें। ओवरऑल जो आबादी है, जैसे मैंने आपसे अर्ज किया कि 22 मिलियन प्लस की सिर्फ कराची की आबादी है। अगर हम कराची और पूरे पाकिस्तान को देखें तो 220 मिलियन की आबादी है, तो इनका रेशियो भी कहीं ज्यादा है। उन लोगों तक एटलीस्ट उनके 3 वक्त नहीं तो कम से कम 2 वक्त की रोटी पहुंचाना, ये सबसे बड़ा चैलेंज है। क्योंकि माशाल्लाह अगर आप देखें तो पूरा पाकिस्तान इस पर्सपेक्टिव से बहुत ज्यादा मशहूर है कि हमारे पास मुखैर हजरात की कमी नहीं है। सिर्फ हमारे यहाँ चैरिटी अगर देखें तो तकरीबन 300 बिलियन रुपीस के करीब की चैरिटी होती है हर साल जी पाकिस्तान में, और दुनिया के अंदर ये रिकग्नाइज है। और बहुत सारे रफाई इदारे हैं जिसके अंदर आप देखें कि इवन दुनिया की सबसे बड़ी जो एम्बुलेंस सर्विस है वो इधर चला रहा है पाकिस्तान में, छिपा काम कर रहा है। और इस कोविड-19 के हवाले से फलाई इदारे हैं जो इस पे काम कर रहे हैं। अभी आप देखें तो माशाल्लाह बहुत सारे नाम हैं। अगर मैं उसमें देखूं तो
JDC کے نام سے ایک ادارہ ہے جو ماشاءاللہ بہت زبردست کام کر رہا ہے. سیلانی جو ہے بہت سارے فلائی ادارے ہیں, میں نے کہا کہ وہ کام کر رہے ہیں. جی, تو اسی طریقے سے الحمدللہ ٹیم کراچی ویلفیئر سوسائٹی جو ہے ہم لوگ بھی ماشاءاللہ اپنا حصہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں. کوانٹم بہت بڑا ہے نیچرلی, جیسے میں نے آپ سے عرض کیا, تو ہم بھی اسی پرسپیکٹو سے اپنا حصہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور جو مستحقین ہیں ایٹ لیسٹ وقت کی ضرورت یہ ہے کہ ان کو 2 وقت کی روٹی پہنچ جائے. بالکل. ڈاکٹر صاحب میں آپ پہ آؤں گی, ڈاکٹر ابراہیم, پیڈیاٹرک جو ایشوز ہیں وہ آج کل جیسا کہ کووڈ-19 چل رہا ہے اور یہ کتنا زیادہ بچوں کے اندر جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پایا جا رہا ہے, یا کتنی جلدی ٹرانسفر ہو رہا ہے ایڈلٹ سے, اور اگر یہ ایڈلٹ سے ٹرانسفر ہو جاتا ہے تو اس کا ریشو کیا ہے, کس ٹائپ کے بچے آج کل آپ کے پاس آ رہے ہیں اور ان کے کیا ایشوز ہیں, یہ ہمارے ویورز کو بتائیں. ہاں دیکھیں نتاشا, سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ 2 قسم کے پیشنٹس ہوتے ہیں. ایک پیشنٹس ہیں جو, ایک تو کووڈ ہے جس پہ ہم نے بات کی کہ ایک سائیکالوجیکل طور پہ بھی ہم نے سوچ لیا کہ یار مجھے کووڈ ہے, یا میں ہاسپٹل میں نہیں جانا چاہتا, میں باہر نہیں نکل رہا. وہ ایک ایجوکیٹڈ پیپلز ہیں جو سمجھ رہے ہیں کہ مجھے یہ احتیاط کرنی ہے گھر پہ. دوسرے ایک لوگ ہیں جو روڈوں پہ گھوم رہے ہیں. تیسرے وہ لوگ ہیں جو بیمار ہو کے بچوں کو لے کے آ رہے ہیں ہاسپٹل میں. اب بچوں کی بھی آپ کو دیکھنا ہے کہ ڈفرینٹ سچویشنز کیا ہیں. اگر فرض کریں کہ ہاسپٹلس میں صرف نارملی کووڈ نہیں آئے گا, ہم ڈیلی مرہ کی زندگی میں بھی اتنے سالوں سے جو ہم دیکھتے ہیں لوگوں کو, بچوں کو یا ایڈلٹ پیشنٹ میں بھی, ایک بلڈ پریشر کے پیشنٹس بھی آ رہے ہیں, ڈائبٹیز کے پیشنٹس بھی آ رہے ہیں, ہارٹ پرابلمس کے ساتھ بھی آ رہے ہیں, کڈنی ایشوز کے ساتھ آ رہے ہیں. بچوں میں بھی یہی ہوتا ہے کہ بچے کھانسی نزلے کے ساتھ بھی آ رہے ہیں. بچوں کو ویکسینس کرنی ہے جو بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ میزلس آؤٹ بریک ہوا ہے, چکن پاکس آؤٹ بریک ہوا ہے, اور اس میں جو ٹائیفائڈ ہے وہ ہمارے ملک کی سب سے بڑی ایک گفٹ ہے لاسٹ فیو ایئرس سے, کہ جو ریزسٹنٹ ٹائیفائڈ ہوا تھا, جس میں آپ کو یہ چیزیں ٹیکل کرنی ہے. آپ یعنی میں اگر کہوں کہ ایز اے پیڈیاٹیشین ہم اگر گھر پہ بیٹھ جائیں یا ہم اس کو ٹھیک, یعنی ہم کلینکس نہ کریں یا ہم نہیں کریں گے, بٹ SOPs رکھ کے, آپ کو پروٹیکشن رکھ کے, لوگوں کو گائیڈ کر کے, آپ کو لوگوں کو ضرور بتانا ہے کہ آپ کو ماسک پہننا ہے, آپ کو گلوز پہن کے آنے ہیں, آپ کو ہینڈ سینیٹائز کرنا ہے, بچوں کے لیے بھی یہی دھیان رکھنا ہے, اور پھر آپ بچوں کو انلیٹ کریں ہاسپٹلس میں اور بچوں کو آپ دیکھیں, کیونکہ ڈفرینٹ قسم کی بیماریوں کے ساتھ بھی بچے آ رہے ہوتے ہیں. ڈائریا کے ساتھ اگر کوئی پریزنٹ کر رہا ہے بچہ, تو آپ کو اس کو انٹرٹین کرنا ہے صرف. اور اگر ہائی گریڈ فیور کے ساتھ آ رہا ہے تو وہ ہائی گریڈ فیور بھی آپ کو جسٹیفائی کرنا ہے کہ آیا کہ کووڈ ہے یا نارمل ہے. آپ کو پھر اس کی کانٹیکٹ کی ہسٹری لینی ہے. کئی دفعہ آپ کتنے دفعہ میں نے کتنے ہاسپٹلس میں بھی دیکھ رہا ہوں کہ لوگ ہر پیشنٹ کو دیکھتے ہیں, اس کی ایکس ریز بھی کرا رہے ہیں, اور اس کو ڈائریکٹلی ان سینٹرز میں بھیج دیتے ہیں جو سینٹرز ان کو اتنا انٹرٹین بھی نہیں کر سکتے, کیونکہ وہاں پہ بھی جگہ نہیں ہے. ہر پیشنٹ جو کھانسی اور نزلے کے ساتھ آ رہا ہے یا اس پکچر کے ساتھ آ رہا ہے, they cannot be a COVID. یعنی یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ آپ اس کو ٹریٹ نہیں کریں گے. یو ہیو ٹو ٹریٹ بائی یور SOPs, کہ آپ SOPs کا دھیان رکھیں, اپنے آپ کو بھی پروٹیکٹ رکھیں, اور بچوں ان کے پیرنٹس کو بھی بتائیں کہ پروٹیکٹ رکھ کے, اور آپ کو ان کو کام کرنا ہے ان کے ساتھ. ریزن. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ کچھ نیچرل چیزیں بھی جو ہے ان کا استعمال کیا جائے, جیسے میں ڈاکٹر شوبھا سے بات کر رہی تھی اس وقت اسٹیم کے حوالے سے, یا کچھ ایسا پانی گرم کر کے اور کچھ قہوہ وغیرہ پئیں, اور بچوں کو بھی اس طریقے سے, کیونکہ ہاسپٹلس میں آنا بھی لوگوں کے لیے ہو رہا ہے کہ وہاں پہ آلریڈی پیشنٹس موجود ہیں, تو لوگ یہ بھی سمجھ رہے ہیں کہ ہاسپٹل آئیں گے تو ہمیں کچھ نہ کچھ ہو جائے گا, اٹینڈنٹس ہیں ان کے, یہ بھی تھوڑا سا ایک فیئر ہے یہاں پر. دیکھیں, آپ کو یہ سینس ہونا چاہیے کہ اگر ایک پیشنٹ کو دکھانا ہے تو ان کے ساتھ ایک اٹینڈنٹ آئے, یا وہ خود پیشنٹ آ جائے. ضروری نہیں ہے کہ ہر پیشنٹ کو آپ کو اٹینڈنٹ کے ساتھ ہی انٹرٹین ہونا ہے ہاسپٹل کے اندر, یا بچوں کو بھی. اگر ایک بچہ, دس از آلسو ایشو. آج کل یہی ہو رہا ہے کہ ہم اپنی کلینکس بھی اگر کر رہے ہیں, ہم ایمرجنسی کے پیشنٹس دیکھ رہے ہیں, تو پیشنٹس کے ساتھ ماں بھی آئے گی, باپ بھی آئے گا, اور ساتھ میں کوئی نہ کوئی آ جائے گا, یا ان کا دوسرے بچے کو بھی لے آئیں گے. تو یہ ایک ایجوکیشن ہونی چاہیے کہ آپ کو ریسٹرکشن رکھنی ہے, کیا آپ باہر بیٹھے, ہاسپٹل کے اندر آنے کی ضرورت نہیں ہے, ماسک پہن کے آئیں, ہینڈ واش کریں. پلس ساتھ میں آپ کا ایک سوال جو ابھی تھا وہ یہ تھا کہ آپ کو پیشنٹس کو جو انٹرٹین کیسے کرنا ہے. پیشنٹ کو انٹرٹین کرنا ہے اسی طرح SOPs رکھ کے, ادروائز نہیں کرنا. اچھا, دوسرا ہم گھر میں آپ کو یہ بھی بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہوم ریمیڈیز کیا ہوتی ہیں. اسٹیم لینا اٹس ویری امپورٹنٹ, کیونکہ کووڈ کے لیے ہم نے جو سنا ہے, اٹس ناٹ 100%, اٹس اے مائتھ, کہ اس کی جو ڈگری آف ٹیمپریچر آف لیٹ اٹ ڈاؤن ہے وہ 71 ڈگری ہے فahrenheit, اور 65% آف ہیومیڈیٹی ہے.
اگر آپ ایک روزانہ کے مرہ پہ اگر آپ کو معمولی سے بھی کوئی انفیکشن ہے یا آپ گھر میں آ بھی رہے ہیں اور اگر آپ ڈائریکٹلی آتے ہی اپنے کپڑے چینج کر رہے ہیں, آپ نے ایک بات لے لیا, کپڑے چینج کر لیے اور آپ نے ایک اسٹیم لے لی اور اسٹیم میں ہلکا سا اپنے گارڈنگ بھی کریں سالٹ واٹر سے, یہ بھی بالکل تھوڑا سا سننے میں راک آیا ہے. سالٹ سے ہم نارملی فلو میں بھی ہم لوگوں کو بولتے ہیں کہ راک سالٹ لے کے جو پنک سالٹ ہوتا ہے اس سے آپ گاگل کریں, دیٹس اے ویری گڈ فار الرجک فیکٹرز. اور تیسرا آف کورس اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہماری سنت بھی ہے کہ کلونجی کا استعمال بھی کر سکتے ہیں, اور اٹس ویری امپورٹنٹ کہ کلونجی کا استعمال کریں, گارلک کا استعمال کر سکتے ہیں, اٹس ویری امپورٹنٹ جو ادرک کا استعمال کر سکتے ہیں. تو یہ بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو آپ امیونٹی بوسٹ بھی کر سکتے ہیں. دوسرا, آپ لیمن کا پانی بنا کے تھوڑا سا وارم اپ کر کے تھوڑا سا اس میں ادرک ملا کے اور تھوڑا سا آپ پیتے رہیں فل ڈے وارم واٹر کے ساتھ, تو دیٹ کلز مینی. ضروری نہیں ہے کووڈ ہی, کوئی بھی وائرس کو کل کرنے کے لیے یو نیڈ اے وارم اور ہاٹ ایٹماسفیئر. تو آپ ہلکا سا اگر لیمن کا پانی, پاکستان کا تھوڑا سا ہم کہیں گے ویدر بھی فرینڈلی اتنا بالکل زیادہ نہیں ہے, فرینڈلی نہیں ہے, کیونکہ ہم اگر ادر کنٹریز دیکھیں, جیسے اگر یو ایس کی بات کریں تو وہاں اتنا زیادہ جو ایک سیویئرلی پھیلا ہے وہ اسی وجہ سے پھیلا ہے کیونکہ وہاں کا ویدر جو ہے وہ کولڈ ہے, اس کی وجہ سے اس کی جو ڈگری آف ٹیمپریچر اسٹارٹس فرام 25 ڈگری. ٹائم کم ہے اور میرے پاس کوشچنس بہت سارے ہیں, تو میں چاہوں گی کہ آپ ایک ذرا جلدی سے کامنٹ کریں کہ پاکستان کو انکلوڈ کیا گیا ہے G20 ریلیف پلان کے اندر جو ڈیٹ پلان ہے, تو اس کے ساتھ ساتھ 76 کنٹریز اور بھی ہیں, تو کیسا آپ دیکھ رہے ہیں, کتنا زیادہ پازیٹیو ہے, کیونکہ جتنا زیادہ ہمارے اوپر قرضہ ہے اس کے لیے ہمیں مہلت تو دینی چاہیے, اکانومی کا یہ حال ہے, GDP گروتھ جو ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے, کیا دیکھ رہے ہیں؟ آف کورس دیکھیں, کل میں اتنے دن سے نیوز سن بھی رہا ہوں اور پڑھ بھی رہا ہوں کہ دیکھیں اگر فرض کریں کہ اگر ہمارے ساتھ ریلیکسیشن نہیں ہوگی تو جتنے بھی انڈر ڈیولپ کنٹریز ہیں اور جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں ان کے ساتھ تو سب سے بڑا ایشو یہ ہوگا کہ دے کین ناٹ پے بیک دا لونس, اور جتنی بھی بڑی بڑی انڈسٹریز ہیں وہ سب سے زیادہ چلتی ہی بینکس ہیں, اور بینک اس اور فورن سے انویسٹمنٹ ہوئی بھی ہوتی ہے, اس میں سب سے زیادہ پرابلم یہی ہوگا کہ دے ول ناٹ بی ایبل ٹو پے بیک دا لونس. تو یہاں پہ تو ہم ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں کہ جو بھی ہمارے پاس جو IMF کی لون ہے یہ, تو یہ ہمیں ریلیکسیشن دی جائے یا ہمیں لون کو 50% کر دیا جائے. اٹس ویری امپورٹنٹ, یہاں ریلیکسیشن دیا جائے تو یہ امپورٹنٹ دکھائی دیتا ہے. ریلیکسیشن کے بغیر تو ہم کام ہی نہیں کر سکتے. سر کتنا دکھ رہا ہے یہ اسپین, کتنا دکھ رہا ہے آپ کو کہ یہ تمام چیزیں ساتھ آؤٹ ہوتے ہوئے کب تک دکھائی دیں گی؟ جو روز کے کیسز آ رہے ہیں اور جو ہم سن رہے ہیں اس کے حساب سے, اور جو لاک ڈاؤن میں لوگوں کی اور جو فیڈرل اور جو ہماری جو لوکل گورنمنٹ ہے اس میں جو اتفاق نہیں ہے, اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہوگی کہ اگر یہ لاک ڈاؤن اور کرفیو کا ریشو نہیں بڑھے گا اور اس کو اسٹرک ڈاؤن نہیں کریں گے تو یہ کیسز روز بڑھ رہے ہیں. جیسے ڈاکٹر شوبھا نے بتایا کہ جس طرح روز آپ کیسز دیکھ رہے ہیں اور بڑھ رہے ہیں, اور نو ڈاؤٹ روز کے کیسز بڑھے جا رہے ہیں, اور آپ دیکھیں کہ روزانہ ہر محلے کو لوگ سیل کر رہے ہیں with seeing of the cases پازیٹیو آ رہے ہیں تو آٹومیٹکلی وہ لاک ڈاؤن ہو رہے ہیں, اس ایریا کو پورا لوگ کوارنٹین میں ڈال رہے ہیں. تو یہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ کو اس طرح تو 100% لاک ڈاؤن کرنا پڑے گا. دیکھیں آپ کو بات بتاؤں, جان ہے تو جہان ہے. کنڈیشن نو ڈاؤٹ بری ہے اور وی آر انڈر ڈیولپ کنٹریز, لیکن اسٹل اگر میں ٹھیک ہو جاؤں گا اور میں آگے کام کر سکوں گا, اگر میں ٹھیک ہی نہیں ہوں گا اور میری آگے پیچھے لوگ ہی نہیں رہیں گے تو میں آگے کام کیا کروں گا؟ ٹھیک ہے ذیشان صاحب, لاک ڈاؤن یہ مزید رہنا چاہیے, ڈاکٹر صاحب یہ کہہ رہے ہیں, لیکن آپ کیسے دیکھ رہے ہیں آگے رمضان آ رہے ہیں, پاکستانی قوم جو ہے وہ ایک بہترین قوم ہے کہ زکوٰۃ اور عطیات دینے میں بہت آگے ہے, رمضان بھی آ رہے ہیں تو زکوٰۃ کا مہینہ بھی کہیں گے کہ اسٹارٹ ہو گیا ہے, لوگ دینا شروع کر دیں گے, اور کچھ لوگوں نے ابھی سے اسٹارٹ کر دی ہے. کیسے دیکھ رہے ہیں آگے کیا مشکلات پیش آ سکتی ہیں؟ دیکھیے مشکلات اگر اکنامک پرسپیکٹو سے اور اوور آل ہمارا جیسے میں نے آپ سے عرض کیا سوشل فیبرک کے پرسپیکٹو سے دیکھیں تو یہ ساری چیزیں ریوائو ہونے میں میرا خیال ہے 6 سے 8 مہینے لگیں گے, اور یہ بھی اس صورت میں کہ اگر ہمارے پاس یہ اس کا جو پورا اوور آل کرو ہے یہ پلیٹو ہو گئے اور پھر اس کے بعد نمبر آف کیسز ہمارے ڈکلائن کی طرف آ جائیں. دیکھیں کل دنیا میں تقریباً 2 ملین پلس کیسز آ چکے, ٹھیک ہے. پاکستان میں سمجھتا ہوں کیونکہ نیچرلی ڈاکٹر صاحب نے تو ایکسپرٹ اوپینین دیا ہے, لیکن جنرلی اگر آپ دیکھیں تو ہمارا جو انکیوبیشن ٹائم تھا وہ ختم ہوا ہے اور اب کیسز ہمارے پاس ایمرج ہونا شروع ہوئے ہیں. اچھا, اور ہماری اوور آل پاپولیشن آپ دیکھیں انفارچونیٹلی وہاں پہ ایک سلسلہ ہے کہ ہمارے پاس لوگ ان ایجوکیٹڈ ہیں. جنرلی اگر آپ سوشل ڈسٹینسنگ کی یا جتنی ہائیجین اسٹینڈرڈس کی ہم بات کر رہے ہیں, ہم لوگ کیونکہ بہت زیادہ سوسائٹیز کے ساتھ کلوزلی ریلیٹڈ ہیں
ग्राउंड पे काम कर रहे हैं, तो वहाँ पे ये सारी सोशल डिस्टेंसिंग और हाइजीन के स्टैंडर्ड्स को कोई मेंटेन नहीं कर रहा ऑनेस्टली। लॉकडाउन एक सिलसिला है, नेचुरली दैट्स दी ओनली वे कि आप लोगों को किसी हद तक रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं, लेकिन आप सिंपली जाके देखें औरंगी, कोरंगी, नॉर्थ कराची और जो लो लाइंग एरियाज हैं, वहाँ पे एक बंदा जो कि 50 गज के मकान में रहता है और वहाँ पे 10 से 15 अफराद की फैमिली है, हाउ कैन यू एक्सपेक्ट कि वो सारा दिन उस घर के अंदर, उस कमरे के अंदर गुजारेगा? यहाँ पर फोकस करने की जरूरत है और यहाँ पर ध्यान देने की जरूरत है और काम करने की जरूरत है। टाइम, वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। टनल्स के हवाले से सर सवाल करना चाहूंगी कि सैनिटाइजिंग टनल्स लगाए जा रहे हैं और कुछ वॉक थ्रू गेट्स भी बनाए जा रहे हैं, कितना ज्यादा ये पॉजिटिव इम्पैक्ट? देखिए नताशा, ये बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है और ये मैं कहना चाह रहा था कि ये जो टनल्स हैं, देखिए कोविड जो कोरोना है, ये कोरोना ऐसे नहीं मरता कि आप कहें कि मैं एक टनल में से गुजर जाऊं और मैं उस टनल से पास आउट हूं और मैं उसको मार दूंगा। उसके साइड इफेक्ट ज्यादा होंगे निस्बतन के उसको ठीक करने के चक्कर में हम इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट करेंगे। यहाँ हम लड़ रहे हैं इकोनॉमी पे कि पैसा हम खर्च कर रहे हैं और आप उस पे इन्वेस्टमेंट करे जा रहे हैं लोगों के इसकी जो इसमें डिटर्जेंट यूज हो रहा है या जो चीजें यूज हो रही हैं, मशीन्स ले रहे हैं और उसमें जो कंपनी कमा रही है वो दैट इज अ रॉन्ग वे ऑफ टू फाइंड बिजनेस। दिस इज नॉट द करेक्ट वे टू फाइंड ओनली अ बिजनेस। कहीं दुनिया में ऐसी कोई WHO ने नहीं बनाया, बल्कि इवन दो कि WHO ने कहा है कि दैट कैन नॉट किल द वायरसेस। इवन अगर कोई पुराना पेशेंट COPD का है और अगर अस्थमा का है, एलर्जीज का है, जिसको किसी को आइज का प्रॉब्लम है, तो वो और ज्यादा उसको एलर्जी फैक्टर पैदा कर देगा, क्योंकि मुझे नहीं पता मेरे अंदर क्या क्या एलर्जी फैक्टर्स हैं और मुझे उस डिटर्जेंट से एलर्जी है या नहीं है। तो इट कैन कॉज मोर डैमेज अदर साइड आइदर टू मिस गाइडेंस ऑफ दैट ट्रीटमेंट ऑफ कोविड। क्योंकि हम एक प्रॉब्लम से जो है वो एग्जिट करेंगे और दूसरे में एंटर हो जाएंगे, तो ये यहाँ पर भी फोकस करने की जरूरत है और इस चीज का ख्याल रखने की जरूरत है। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे, जिशान साहब हमारे साथ मौजूद है और शोभा साहब हमारे साथ मौजूद थी। इन तमाम लोगों का शुक्रिया। प्रोग्राम को जो है वो वाइंड अप करते हैं और उससे पहले बताते चलें कि घर में रहिए, महफूज रहिए, बेजा या बिला जरूरत बाहर ना निकलिए, ये हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि मेरा घर मेरी जन्नत है। खुदा हाफिज।